अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले हम लफ्ज़ी तर्जमा करेंगे सूरतुल बक़रा आयत नंबर 8। वमिन और बाज़, अन्नास लोगों से, वमिन अन्नासी और बाज़ लोगों में से, मन यक़ूलु जो कहते हैं, आमन्ना ईमान लाए हम, बिल्लाहि अल्लाह के साथ, व बिल यौमिल आखिरी और साथ यौम आखिरत के, वमा हुम हालांकि नहीं हैं वो बिमुमिनीन ईमान लाने वाले। सूरत फातिहा में हमने 3 किस्म के लोगों का हाल पढ़ा था। नंबर 1 अनअमता अलैहिम, जिन पर अल्लाह ताला ने इनाम किया। सूरतुल बक़रा में हमने उसकी डिटेल पढ़ी कि वो कौन से लोग हैं। ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ी हुदल लिल मुत्तक़ीन, वो कौन से लोग हैं जिनकी सिफ़ात आगाज़ में पढ़ चुके हैं। इनाम याफ्ता लोग जिनके पास इल्म भी है और अमल भी। दूसरा ग्रोह उन लोगों का था, सूरतुल फातिहा के आखिर में हमने पढ़ा गैरिल मग़दूबी, ये कौन लोग हैं। ये वो लोग थे जिनके पास इल्म तो था लेकिन अमल नहीं था, जिन पर अल्लाह ताला का गज़ब हुआ। सूरतुल बक़रा में हमने डिटेल पढ़ी वो कौन लोग हैं। इन्नल्लज़ीना कफ़रू, कुफ़र किसको कहते हैं, छुपाने को, यानी किसी चीज़ को जानना और जानने के बाद छुपाना, दरअसल मालूम होने के बावजूद उसको छुपाना, उसको कबूल ना करना, उस पर अमल ना करना। तीसरी किस्म के लोग वो हैं वलज़ालीन, भटके हुए, ना इल्म है और ना अमल, जिनके पास हदायत नहीं। बाज़ औक़ात इल्म होता है, अमल की तौफ़ीक नहीं होती, यानी हदायत इल्मी तो होती है लेकिन अमली नहीं होती। रास्ते से भटक जाते हैं, रास्ता खो देते हैं, ऐसे लोग हदायत नहीं पाते। आज हम तीसरे ग्रोह का पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला ने इंसानों को समझाने के लिए बात को बहुत मुनज़्ज़म अंदाज में बयान किया है, तक़सीम करके और मिसालों से वाज़ह करते हैं। आज हम तीसरे ग्रोह के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहला ग्रोह जो था वो खालिस फलाह, खालिस मोमिनीन का था, और दूसरा ग्रोह जो था वो काफिर था। एक और ग्रोह जो ना मोमिन ना काफिर बल्कि उनके दरमियान के लोग थे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सूरत निसा में फरमाते हैं मुज़ब्ज़बीना बैना ज़ालिक ला इलाहा उलाई वला इलाहा उलाई, यानी वो दरमियान में मुअल्लक़ डगमगा रहे हैं, ना वो उनके हैं ना वो इनके हैं, ना इधर हैं ना उधर हैं, ना मानने वाले हैं और ना मानने वाले, कुछ कहते हैं कुछ करते हैं। ऐसे लोगों को कहते हैं मुनाफिक। जिस तरह मुत्तक़ीन की कुछ अलामतें थीं, इसी तरह मुनाफिकीन की भी कुछ अलामतें हैं। मुनाफिक जब किसी को धोखा देना चाहता है तो उसे धक्का नहीं देता, सहारा देता है, दोस्ती करता है उसके साथ। मुत्तक़ीन की निशानियाँ, नंबर 1 ईमान, नंबर 2 अकामते सलाह, नंबर 3 इन्फ़ाक़ फ़ी सबीलिल्लाह, नंबर 4 आखिरत पर यकीन। और हदायत किसके लिए, मुत्तक़ीन के लिए। मुनाफिकीन की अलामात क्या हैं। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुनाफिक वो है जिसके अंदर ये 3 निशानियाँ मौजूद हों। जब बात करे तो झूठ बोले, वादा करे तो वादा खिलाफ़ी करे, अमानत दें तो ख़यानत करे। ज़ुबान और दिल की अलामात अलग अलग हों। इन ग्रोहों को पढ़कर हमें अपने अंदर देखना है कि हमारे अंदर क्या क्या खूबियाँ हैं। क्या मुत्तक़ीन की सिफ़ात हमारे अंदर हैं या फिर दूसरे ग्रोह की डिटेल जो इसमें शामिल होते हैं। किसी और के बारे में नहीं सोचना बल्कि अपने बारे में सोचना है। अमूमन हम अपने बारे में सोचने की बजाय दूसरों के बारे में सोचते हैं।
ہمارے اندر کیا متقین والی صفات ہیں یا پھر خدا نخواستہ کسی اور جیسی؟ آئیے ڈیٹیل دیکھتے ہیں۔ اور پھر جب ہم آیات پڑھ رہے ہوں تو پھر ہمیں اپنا محاسبہ کرنا چاہیے، کیونکہ انسان اپنے آپ کو زیادہ بہتر سمجھتا ہے۔ ڈیٹیل دیکھتے ہیں۔ وَمِنَ النَّاسِ، اور لوگوں میں سے بعض، نہ متقی کہا گیا نہ کافر، بلکہ اس کا نام لیے بغیر اللہ تعالیٰ نے بات کی ہے۔ ان کی نشانیوں سے ان کو پہچانو۔ مَن یقولو، وہ کہتے ہیں، آمنا، ایمان لائے ہم، باللہ، اللہ پر، یعنی زبان سے اقرار کرتے ہیں۔ قول کسے کہتے ہیں؟ قول کہتے ہیں زبان سے اقرار کرنا کہ ہم اللہ پر ایمان لائے اور یوم آخرت پر ایمان لائے۔ ہم اللہ کو بھی مانتے ہیں اور آخرت کو بھی مانتے ہیں۔ وہ زبان سے اقرار کرتے تھے، لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کیا فرماتے ہیں؟ وما ہم، حالانکہ وہ بمؤمنین، نہیں ایمان لانے والے، وہ دل سے ایمان لانے والے نہیں ہیں، کیونکہ جب تک کسی کا دل مومن نہیں وہ مومن نہیں ہو سکتا۔ زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ الا اللہ تو کیا حاصل، دل و نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ یہی بات یہاں کہی گئی ہے کہ وہ زبان سے کہتے ہیں کہ ہم ایمان والے ہیں، لیکن ان کا دل اس کی گواہی نہیں دیتا، دل میں پکا یقین نہیں ہے، اللہ تعالیٰ ان کو مومن نہیں مانتے۔ تو اس سے کیا بات پتہ چلتی ہے کہ صرف زبانی باتیں فائدہ مند نہیں ہیں اگر عمل اس کی تصدیق نہ کرے اور دل گواہی نہ دے۔ ایمان کی شرط کیا ہے؟ ایمان کی شرط یہ ہے کہ دل اور زبان کی بات ایک ہو، یعنی جو دل میں بات ہو وہی زبان پر ہو، دونوں ایک ہی ہوں۔ دونوں کے فرق کا نام جو ہے وہ منافقت ہے۔ انسان کو وہی کہنا چاہیے جو اس کے دل میں ہو۔ دل کے خلاف جانا دراصل خود کو دھوکہ دینا ہے۔ یہ ایک بدترین بیماری ہے۔ لوگ دلوں کا حال نہیں جانتے، اس لیے ہم عموماً ان سے سب کچھ چھپا جاتے ہیں، لیکن اللہ کو بھول جاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سب کچھ جانتا ہے۔ یعلم ما فی السماوات و ما فی الارض، وہ آسمان کی ہر چیز کو جانتا ہے اور زمین کی ہر چیز کو جانتا ہے۔ کیا وہ نہیں جانے گا جس نے ہر چیز کو پیدا کیا ہے؟ وَهُوَ اللطیف الخبیر، اور وہ بہت باریک خبر رکھنے والا ہے۔ تو اس میں ہمارے لیے کیا سبق ہے؟ ہدایت کے لیے ہمیں اپنی زبان اور دل میں برابری کرنی ہے۔ کون کر سکتا ہے؟ ہم خود ہی کر سکتے ہیں اپنے لیے، کیونکہ کسی اور کو تو پتہ ہی نہیں کہ ہم کیا سوچتے ہیں، ہم کیا بول رہے ہیں، یہ تو ہمیں خود کو پتہ ہے، اس لیے ہمیں اپنا حساب خود لینا ہے۔ منافقین اللہ کو دھوکہ دے رہے ہیں۔ دھوکہ کیا ہوتا ہے؟ اردو میں دھوکہ دینا یعنی کہنا کچھ اور کرنا کچھ، دل میں کچھ اور زبان میں کچھ، اور اسی کا نام دھوکہ ہے۔ دوسرے کے سامنے حقیقت واضح نہ کرنا، دوسرے کو اندھیرے میں رکھنا۔ تو یخادعون، ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرتے ہوئے گروپ آف پیپل ایک دوسرے کو غلط کاموں پہ سپورٹ کرتے ہیں، جس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ انسان اپنے ماحول اور کمپنی سے امپریس ہوتا ہے، ویسا ہی بننے لگتا ہے جیسا کہ اس کے آس پاس کے لوگ بنے ہوتے ہیں۔ تو خلاصہ کیا ہے اس کا؟ خلاصہ یہ ہے کہ جن کے دل تو ایمان سے محروم تھے مگر اہل ایمان کو فریب دینے کے لیے زبان سے ایمان کا اظہار کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ نہ تو اللہ کو دھوکہ دے سکتے ہیں کیونکہ وہ سب کچھ جانتا ہے، ان کے سینوں کی باتوں کو بھی جانتا ہے، اور نہ اہل ایمان کو مستقل فریب دینے میں کامیاب ہو سکتے ہیں، کیونکہ اللہ رب العزت وحی کے ذریعے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بتا دیا کرتے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانوں کو بھی ان کی فریب کاریوں سے آگاہ فرما دیتے تھے۔ یوں اس فریب کاری کا سارا نقصان خود انہی کو پہنچا کہ انہوں نے اپنی عاقبت برباد کر لی اور دنیا میں بھی رسوا ہوئے۔ اور اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار ولن تجد لهم نصیرا، منافق تو یقیناً جہنم کے سب سے نیچے کے طبقہ حاویہ میں جائیں گے، ناممکن ہے کہ تو ان کا کوئی مددگار پالے، یعنی اس دن کوئی
ان کی مدد نہیں کرے گا، سب سے نچلا درجہ جو ہے وہ منافقین کا ہے۔ اللہم لا تجعلنا منہم۔ صدق اللہ العظیم۔